अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मक्का की बनु ख़ज़ा मक्का के बनु ख़ज़ा कबीले की एक औरत उम्मे अनमार, ये ग़ुलामों की मंडी में पहुंची और वहाँ से उसने एक ग़ुलाम ख़रीदा। एक ऐसा लड़का जिसके चेहरे से ज़हानत टपक रही थी। वो चाहती थी कि उसको कोई अच्छा सा काम सिखाऊं और वो माली तौर पर मेरी मामनत करे और मदद करे। उम्मे अनमार ने मंडी से जाकर एक लड़का ख़रीदा, ग़ुलाम ख़रीदा। जब वापस आ रही थी लेकर तो पूछा, तेरा नाम क्या है? बताया, मेरा नाम खुबाब। वालिद का नाम क्या है? वालिद का नाम अरत है। तुम कहाँ के रहने वाले हो? उसने बताया, मैं नजद का रहने वाला हूँ। तो फिर तो अरबी हुआ। उसने कहा, हाँ अरबी हूँ। तो कैसे ग़ुलाम कैसे बना? उसने बताया कि इस तरह एक अरब कबीले ने हमारे कबीले के ऊपर हमला किया, औरतों को और बच्चों को कैदी कर लिया, माल लूट लिया। तो और इस तरह मैं भी इन ग़ुलामों में शामिल था और फिर बिकता बिकाता मैं आपके हाथ में पहुँच गया। उम्मे अनमार ने खुबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनको एक तलवारें बनाने वाले लोहार के पास शागिर्द रख दिया ताकि वो अच्छी सी तलवार बनाना सीख जाएं और फिर उनके साथ वो बिज़नेस करें। उन्होंने चंद दिनों के अंदर वो तलवार बनाना सीख लिया और फिर उनके हाथ की एक महारत थी कि बहुत से लोग कोशिश करते थे कि उम्मे अनमार के इस ग़ुलाम खुबाब बिन अरत से तलवारें लें और इस तरह खूब उनका कारोबार चमका। हज़रत खुबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन अरत, आप अरब मुआशरे की जहालत और बदफेलियों और गुनाहों और जुल्म व जबर जब देखते तो कभी अकेले सोचते कि या अल्लाह, इस मक्के की फ़िज़ा में कभी कोई खुशबू भी फैलेगी, इस तारीक और गटाडोब अंधेरे में कोई रोशनी भी निकलेगी। लेकिन वो मायूस नहीं थे। वो दुआ में रहते थे कि या अल्लाह, इस कौम को हिदायत अता फरमा, जो तेरे बंदे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं मगर बुतों की पूजा करते हैं। अभी चंद महीने गुजरे थे कि उनको ख़बर मिली कि एक हाशमी नौजवान खूबसूरत, जिसको सादिक और अमीन भी कहते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने नबूवत का ऐलान कर दिया। उन्होंने शुक्र का कलमा पढ़ा और फ़ौरन कोशिश करके हुज़ूर की बारगाह में पहुँचे और आकर पूछा कि आप किस दीन की बात करते हैं? तो हुज़ूर ने बताया, मैं इस दीन की बात करता हूँ कि ये बुत झूठे हैं और एक अल्लाह वो सच्चा रब है, उसी की फरमाबरदारी करनी चाहिए, उसी के बंदे बन कर रहें और दूसरों के साथ अच्छा सलूक करें, गरीबों की हमदर्दी करें, अपना माल अल्लाह के रस्ते में ख़र्च करें। तो ये सारी तालीमात जूँ जूँ हज़रत खुबाब बिन अरत को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की बातें बता रहे थे तो आपके दिल में ऐसे लगता था कि जैसे आग पर के ऊपर पानी गिर रहा हो और दिल में ठंड पड़ रही हो। यकायक हाथ बढ़ाया हुज़ूर की बारगाह में और कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। वो कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। हज़रत खुबाब बिन अरत, ये ग़ुलाम नौजवान कलमा पढ़ के मुसलमान तो हो गए, लेकिन इनको ये गवारा नहीं था कि मैं अपना कलमा छुपा के रखूं। हालांकि बहुत से लोग थे जो मुसलमान हो चुके थे, लेकिन वो अपने इस्लाम का इजहार नहीं कर रहे थे। तो हज़रत खुबाब बिन अरत ने कलमे को छुपाया नहीं, बल्कि अपनी मालका के सामने, दीगर लोगों के सामने कलमे का इजहार कर दिया और बता दिया कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ। वो अपने भाई को लेकर पहुँची, सवा बिन अब्दुल उज़्ज़ा उसका नाम था, उम्मे अनमार के भाई का। वो और कुछ और लड़कों को लेकर उनकी दुकान पे पहुँची, हज़रत खुबाब की दुकान पे, और पूछा कि क्या तुमने, हम सच सुन रहे हैं कि तुमने अपना दीन छोड़ दिया है और गुमराह हो गए हो? हज़रत खुबाब बिन अरत ने फरमाया कि मैं गुमराह नहीं हुआ, अभी तो मैं सच्चे दीन के साथ मुंसलिक हुआ हूँ, अभी तो मैं रास्ते पर चढ़ा हूँ, अभी तो मुझे अल्लाह ने हिदायत दी है। कौन कहता है मैं गुमराह हुआ हूँ? गुमराह मैं पहले था जब मेरे बुतों के सामने हाजिर होना पड़ता था, अब तो मैं सच्चे रब के हुजूर सजदा करता हूँ, अब मैं गुमराह नहीं हूँ। जब ये सुना तो सबा ने और जो लड़के साथ आए इन्होंने मार मार के उनको बेहोश कर दिया और बेहोश करके चले गए। फिर क्या था, उनका ये वतीरा बन चुका था
کہ وہ ہر روز آتے اور حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے کہ کیا تو ہمارے بتوں کو مانتا ہے؟ وہ کہتے یہ بت تو جھوٹے ہیں، یہ تو خود کچھ نہیں کر سکتے، یہ آپ کو کیا دیں گے، آپ ان سے کیوں مانگتے ہیں؟ اور کہ تو محمد کا انکار کرتا ہے؟ ان کا کہ محمد کا دامن پکڑ کے تو مجھے ہدایت ملی ہے اور میں سچے رب کا بندہ بنا ہوں۔ یہ سن کر ان کو پھر غصہ چڑھتا اور وہ مار مار کے بے ہوش کر دیتے۔ پھر تو یہ رسم بن چکی، جب اس کے باوجود بھی لوگ اسلام قبول کر رہے تھے، پھر قریش کے لوگ جمع ہوئے، ابو سفیان، ابو جہل اور عتبہ، یہ سب مل کر کعبے کے پاس بیٹھے اور کہا کہ اب کیا کیا جائے، مسلمان تو بڑھ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اپنے اپنے جو قبیلہ ہے ان کے اندر جو مسلمان ہوتا ہے اس کو نشان عبرت بنا دو، اتنی سزا دو، اتنی سزا دو کہ آئندہ لوگ اسلام کا سوچیں بھی نہ، اور ان کو پتہ چل جائے کہ اگر مسلمان ہوئے تو ہمارا یہ حشر ہوگا، تو اسلام کا سوچیں بھی نہ، اتنا ٹارچر کرو، اتنی سزا دو جو مسلمان ہوتے ہیں ان کو۔ پھر کیا ہوا کہ پھر وہ جو نو مسلم تھے پھر ان کی سختی آ گئی۔ یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ مظلومین مکہ ہیں جن کے اوپر انتہا کا ظلم ہوتا، اور پھر ہر روز کا یہ روٹین ان کی بن گئی تھی۔ ان کے مالک آتے اور کچھ اوباش لونڈوں اور لڑکوں کے حوالے جو بدکار ہوتے تھے ان کے حوالے کر دیتے اور ان کے گلے میں رسا ڈال لیتے، حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی طرح حضرت بلال کے ساتھ بھی ہوتا کہ رسا ڈال کے ان کو گھسیٹتے گرم ریت کے اوپر، اور پھر جا کر صحرا کے اندر نیچے پتھر بچھاتے۔ آپ کو پتہ ہے کہ عرب کی گرمی کتنی سخت ہوتی ہے، پھر تپتے ہوئے پتھر ہوتے، ان کے اوپر ان کو لٹا دیتے اور ان کے سینے کے اوپر بھی بھاری پتھر رکھتے اور نہ پانی دیتے، اور پھر ان سے پوچھتے کہ چھوڑو اسلام۔ یہ کہتے کہ دم تو نکل سکتا ہے، تم جسم کے ٹکڑے ٹکڑے تو کر سکتے ہو، لیکن ہمارے دل سے ایمان کا نور نہیں نکل سکتا، ہم اسی پہ جان دے دیں گے۔ تو حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی یہی ہوتا۔ ام انمار آتی لڑکوں کے ساتھ، ہر روز آ کر پوچھتی ابھی اسلام چھوڑا ہے کہ نہیں چھوڑا؟ وہ کہتے ابھی تو ہدایت ملی ہے، ابھی تو سکون ملا ہے۔ پھر لڑکے، پھر وہ انگارے ہوتے، وہ جلا کے آتے اور ان کے اوپر حضرت خباب کو لٹا دیتے۔ حضرت خباب کہتے ہیں کہ میرے چربی پگھل کر اور خون نکل کر وہ انگارے بجھ جاتے، مگر ان ظالموں کو مجھ پر ترس نہ آتا۔ اتنا تشدد، اتنا ظلم کیا حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر کہ آپ کا جسم پورا زخم ہو چکا تھا، اور پھر وہ زخم جسم کے ساتھ جب تکلیف ہوتی تو اللہ سے دعا کرتے، یا اللہ میں یہ ام انمار کی سزا دیکھنا چاہتا ہوں جو میرے ساتھ یہ ظلم کر رہی ہے، یا اللہ اس کو اپنی گرفت میں لے، اس کو پکڑ۔ جب ہجرت کا حکم ہوا اس وقت تک یہ ظلم ہو رہا تھا، اور حضرت خباب جانا چاہتے تھے لیکن کہتے تھے کہ میں نہیں جا رہا مدینے میں، کیونکہ میں نے ایک دعا مانگی ہے خدا سے، میں وہ دعا قبولیت دیکھنا چاہتا ہوں کہ میری دعا قبول ہوتی ہے کہ نہیں۔ پھر کیا ہوا، ام انمار آتی اور ایک سرخ لوہے کی سلاخ کو پگھلا کر لاتی، سرخ کر کے آگ کے اوپر، اور لا کر ان کے سر کے اوپر داغ دی، تو سارا سر حضرت خباب کا داغ آ چکا تھا، چیخیں نکلتی، خون بہتا، اور آپ کے سر پورا داغ ہو چکا تھا۔ وہ کہتے یا اللہ اس کو بھی اس طرح کی سزا دے۔ پھر کہ اچانک یہ ہوا، اس کو ام انمار کو سر کی درد ہوئی، اور درد اتنی بڑی، اتنی شدید ہوتی، کسی حکیم کے پاس گئے، اس نے کہا کہ اس کو لوہے کی سلاخ گرم کر کے سر کو لگاؤ، تو جب لگاتے تو اس کو تھوڑا سا سکون ملتا اس درد سے۔ تو اسی طرح حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا قبول ہو گئی، اور پھر آپ ہجرت کر کے مدینہ پاک چلے گئے، اور پھر پوری عمر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری اور خلفائے راشدین کے ساتھ گزاری اور جہادوں میں شامل ہوئے۔ کبھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ خباب تیرے اوپر بڑے ظلم ہوئے ہیں، ذرا مجھے اپنا جسم تو دکھا۔ تو ذرا وہ قمیض اٹھاتے اپنے کمر سے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے زار و قطار آنسو بہنا شروع ہو جاتے، اور کہتے خباب تیرے اوپر اتنا ظلم ہوا ہے، تیرے اوپر اتنا ظلم ہوا ہے کہ تو اتنی تکلیفیں برداشت کر کے تو نے اسلام کے دامن کو نہیں چھوڑا اور اسلام کے دامن میں پناہ لیے رکھی ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کہ جب مدینے پہنچتے ہیں انہوں نے پھر وہی کام جاری رکھا، تلواریں بنا کے وہ بیچتے تھے، اور اللہ پاک نے ان کو بڑا مال دیا۔
پھر مال یہ تھا کہ یہ اللہ کے راستے میں اتنا خرچ کرتے تھے کہ انہوں نے اپنے گھر میں اتنا مال جمع کر کے رکھتے تھے، اور فقیروں کو، غلاموں کو، مجبوروں کو، غریبوں کو پتہ ہوتا تھا کہ مال کہاں پڑا ہوا ہے، اور انہیں کبھی حضرت خباب سے مال لینے کی یا مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ بتایا تھا یہاں مال ہوگا، جب جتنے مال کی ضرورت ہوگی تم لے جا سکتے ہو۔ تو یہ وہ اللہ کے بندے ہیں جنہوں نے مال کمایا مگر مال سے محبت نہیں کی، اور مدینے کے غرباء کو پتہ ہوتا تھا کہ اگر کچھ چاہیے تو خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے وہ ان کو جگہ بھی پتہ ہوتا تھا کہ وہاں مال پڑا ہوگا، اور جتنا دل کرے لوگ لے کر جاتے، نہ بتانے کی ضرورت پڑتی نہ پوچھنے کی ضرورت پڑتی۔ تو ناظرین، یہ واقعات ہم اس لیے پیش کرتے ہیں ان صحابہ کرام کے کہ جن کی کاوشوں سے، جن کی کوششوں سے، جن کی قربانیوں سے آج ہم تک اسلام پہنچا، ان کا اخلاق اور ان کا کردار اور ان کا اسوہ ہمارے لیے ایک نمونہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ انہوں نے کتنی قربانیاں دے کر، کتنا صبر کر کے اسلام کو ہم تک پہنچایا، کتنا خرچ کر کے اسلام کو ہم تک پہنچایا، وہ اللہ کے بھی قریب ہو گئے اور مصطفیٰ کے بھی نور نظر ہو گئے۔ دعا اللہ تعالیٰ ان کے درجات، ان کے حسب حال بلند فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔